أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. بھائی گزشتہ سبق میں سورہ فتح ہم نے شروع کی تھی اور میں نے بتلایا تھا کہ یہ سورت صلح حدیبیہ کے موقع پر نازل ہوئی اور صلح حدیبیہ کو اللہ تعالی نے فتح مبین قرار دیا مسلمانوں کے لیے، تو یہ اسی کا ذکر چل رہا ہے. آگے اللہ فرماتے ہیں لقد رضی اللہ عن المؤمنین، کہ تحقیق البتہ راضی ہوئے اللہ مومنین سے، یا یوں ترجمہ کر لیں یقیناً اللہ خوش ہوئے مومنوں سے. یقیناً اللہ تعالی، لقد رضی اللہ عن المؤمنین، یہ لام بھی تاکید کے لیے، قد بھی تاکید کے لیے، تو یقیناً یقیناً اللہ خوش ہوئے مومنین سے. اذ یبایعونک تحت الشجرہ، جب وہ بیعت کر رہے تھے آپ کی تحت الشجرہ، اس درخت کے نیچے. الشجرہ بھائی الف لام آیا، متعین درخت مراد ہے جس کے نیچے بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ سے موت کی بیعت لی تھی. موت کی بیعت بھائی، میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو بات چیت کرنے کے لیے قریش مکہ کی طرف مکہ بھیجا، اور پھر یہ افواہ مشہور ہو گئی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو قتل کر دیا گیا ہے. تو آپ نے ان کے بدلہ لینے، آپ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بدلہ لینے کا اعلان کیا، کیونکہ ایلچی اور قاصد جو ہوتا تھا، قاصد کو تو کوئی بھی نہیں قتل کرتا تھا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو آپ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کا بدلہ لینے کا اعلان کیا، اور تمام مسلمانوں سے جو آپ کے ہمراہ تھے موت پر بیعت لی کہ لڑائی کے میدان سے کوئی بھی نہیں بھاگے گا. تو یہ اسی کا ذکر ہے بھائی. اور یہ درخت جو تھا، یہ کیکر کا درخت تھا جس کے نیچے بیٹھ کر آپ نے بیعت لی بھائی. کیکر کا درخت، اسی کو ببول بھی کہتے ہیں بھائی، کیکر کے درخت کو. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، یقیناً اللہ خوش ہوئے مومنین سے جس وقت وہ آپ کی بیعت کر رہے تھے اس درخت کے نیچے. فعلم ما فی قلوبہم، پس اللہ جانتے تھے وہ جو ان مومنین کے دلوں میں تھا. فانزل السکینۃ علیہم، تو اللہ نے ان پر اطمینان نازل فرمایا. وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، اور بدلہ دیا ان کو ایک قریبی فتح. وَأَصَابَهُمْ، ان کو بدلہ دیا، ان کو انعام دیا. وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، اور ان کو انعام میں دی ایک قریبی فتح. فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ، پس اللہ کو معلوم تھا وہ جو ان مومنین کے دلوں میں تھا، یعنی مومنین کے دلوں میں جو اخلاص تھا، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا جذبہ تھا، اس کو اللہ جانتے تھے. فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ، تو اللہ نے ان پر اطمینان نازل فرمایا. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ان کے دلوں میں کیا تھا؟ جو اخلاص تھا، جو حسن نیت تھی، جو اطاعت کا جذبہ تھا، جو اسلام پر ثابت قدمی تھی،
تو وہ اللہ کو معلوم تھی. یا بعض علماء نے اور معنی بیان کیا بھائی, اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ کو معلوم تھا وہ جو مومنین کے دلوں میں ہے, وہ جو مومنین کے دلوں میں بے چینی اور اضطراب تھا بھائی. میں نے ذکر کیا تھا کہ انہوں نے بڑی سخت شرائط پیش کی تھی اور ان کی ہر بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مانتے چلے گئے بھائی. تو مسلمانوں میں اس کی وجہ سے بڑی بے چینی تھی کہ انہوں نے کس طرح کی شرطیں لگائی ہیں, اور تو مسلمانوں کے دلوں میں اس کی وجہ سے بڑی بے چینی تھی. انہوں نے بڑی عجیب عجیب شرطیں لگائی تھیں کہ ہماری طرف سے جو چلا جائے گا مسلمان اس کو واپس کریں گے, اور جو مسلمانوں کی طرف سے آئے گا ہم اسے واپس نہیں کریں گے, اور اس سال عمرہ کرنے بھی نہیں دینا, ویسے ہی جاؤ گے اس سال یہاں سے, اور اگلے سال آ کر پھر عمرہ کرو گے, اور اسلحہ ساتھ نہیں لاؤ گے, 3 دن سے زیادہ مکہ میں نہیں رہو گے, بس 3 دن کے لیے آؤ گے اور پھر فوراً چلے جاؤ گے, اور اس طرح کی شرائط تھی جس کی وجہ سے مسلمانوں کو بڑی تکلیف ہوئی ان کی ان شرائط سے. تو اس کا ذکر اللہ فرما رہے ہیں. فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ, اللہ جانتے تھے جو ان مومنین کے دلوں میں اضطراب تھا, فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ, تو اللہ نے ان پر اطمینان نازل کیا مومنین پر بھائی, اور انہوں نے بلا چون چرا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی اطاعت کی بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا, اور انعام میں دے دی ان کو ایک قریبی فتح, وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا, اور بہت سی غنیمتیں جس کو وہ لیں گے, وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا, اور بہت سی غنیمتیں, يَأْخُذُونَهَا, جن کو وہ مومن لیں گے, جن کو وہ حاصل کریں گے. ہاں, ضمیر مغانم کو راجع ہے, جن غنیمتوں کو وہ مومنین حاصل کریں گے لیں گے بھائی. یہ آگے جو فتح خیبر کے موقع پر جو اس غزوے سے, جو اس صلح حدیبیہ سے واپسی کے صرف 1.5-2 ماہ کے بعد غزوہ خیبر پیش آیا, اور جس میں مسلمانوں کو بے انتہا مال ہاتھ آیا اور مسلمان آسودہ حال ہو گئے بھائی. وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا, تو یہ مغانم کا عطف فتحاً قریباً پر ہے, اللہ نے ان کو انعام میں دیے قریبی فتح اور بہت سی غنیمتیں, يَأْخُذُونَهَا, جن کو وہ لے لیں گے, جن کو وہ حاصل کریں گے. وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا, اور اللہ زبردست ہیں حکمت والے ہیں. وَعَدَكُمُ اللَّهُ مَغَانِمَ كَثِيرَةً تَأْخُذُونَهَا, وعدہ کیا ہے اللہ نے تم سے بہت سی غنیمتوں کا, تَأْخُذُونَهَا, جن کو تم لوگے. تَأْخُذُونَهَا, ہا ضمیر کس کو راجے؟ مغانم کو راجے. سمجھ میں آیا بھائی؟ پیچھے صیغہ تھا يَأْخُذُونَهَا, جن کو مومنین لیں گے, یہاں اب خطاب آ گیا كَثِيرَةً تَأْخُذُونَهَا, جن کو اے مومنین تم لوگے. تو یہ التفات ہوا غیبت سے خطاب کی طرف, التفات ہوا غیبت سے خطاب کی طرف. التفات یاد ہے یا بھول گئے بھائی؟ کلام کے 3 طریقے ہیں, غیبت, تکلم, خطاب. ایک طریقے سے دوسرے طریقے کی طرف انتقال, یہ کیا کہلاتا ہے؟ التفات. اور اس سے کلام میں حسن پیدا ہوتا ہے, کیونکہ اگر ایک ہی انداز میں کلام چلتا رہے تو سننے والا کے لیے اس میں اتنی لذت نہیں رہے گی, لیکن جب انداز بدلا جاتا ہے تو اس سے دوسرے اس کلام میں حسن پیدا ہو جاتا ہے, اس کی توجہ اس کی طرف بڑھ جاتی ہے. جیسے خطیب حضرات بھی کیا کرتے ہیں بھائی, ایک ہی انداز میں بات نہیں چلاتے, کبھی ایک طرف انداز اختیار کرتے ہیں, کبھی دوسرا انداز اختیار کرتے ہیں, تو اپنی اپنی فصاحت کے مطابق بھائی. وعدکم اللہ مغانم کثیرۃ تأخذونہا, اللہ نے وعدہ کیا ہے تم سے بہت سی غنیمتوں کا جن کو تم حاصل کرو گے. فعجل لکم ہذہ, پس جلدی دے دی تم کو یہ والی,
اللہ نے تم سے بہت سی غنیمتوں کا وعدہ کیا ہے، آگے چل کر بہت سی غنیمتیں مسلمانوں کو ملنے والی تھیں، خصوصاً خلفائے راشدین کے زمانے میں، پھر جا کر فارس اور روم جو اس زمانے کی سپر پاور تھیں ان کی بھی سارے غنیمتیں اور مال جو تھا وہ مدینہ پہنچا بھائی، اور اتنا مال اتنا مال کہتے ہیں کہ مدینہ کے اندر جو تھے ان کے قیمتی پتھر وغیرہ اور جواہرات وغیرہ وہ کنکریوں اور پتھروں کی طرح سستے ملتے تھے بھائی، اتنی کثرت سے آئے ان کی غنیمتیں بھائی وہاں سے. وعدکم اللہ مغانم کثیرۃ تاخذونها فعجل لکم هذه، اللہ نے وعدہ کیا ہے تم سے بہت سی غنیمتوں کا جنہیں تم حاصل کرو گے، فعجل لکم هذه پس جلدی دے دی تم کو یہ والی، یہ خیبر والی، وکف ایدی الناس عنکم اور روک دیے لوگوں کے ہاتھ تم سے، اور روک دیے لوگوں کے ہاتھ تم سے یعنی وہ تمہیں کوئی تکلیف نہ پہنچا سکے. اس سے کیا مراد ہے بھائی، بعضوں نے کہا یہ جو قریش مکہ کو روک دیا وہ لڑائی نہ کر سکے، ان کو ہمت نہ دی اللہ نے لڑائی کرنے کی اور وہ صلح پر مجبور ہو گئے بھائی، ان پر اللہ نے روک تاری فرما دیا انہوں نے صلح کر لی بھائی. بعضوں نے کہا کہ ادھر پیچھے یہود نے ارادہ کیا تھا کہ مسلمان تو گئے ہوئے ہیں مکہ کی طرف، ہم پیچھے ان کے جو ہے صرف بچے اور عورتیں باقی ہیں تو ہم ان پر حملہ کریں اور ان کے تو سارا کچھ لوٹ لیں، قتل کر دیں ان کو، تو اس کا ذکر وہ مراد ہے کہ ان کو اللہ نے روک دیا. بعضوں نے کہا کہ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فتح خیبر کے لیے چلے، غزوہ خیبر کی طرف جب روانہ ہوئے غزوہ خیبر کے لیے، تو پیچھے دو قبیلے تھے بنو غطفان اور بنو اسد، انہوں نے ارادہ کیا کہ مسلمان تو سارے گئے ہوئے ہیں خیبر کی طرف، ہم مدینہ پر حملہ کرتے ہیں اور سارا کچھ ان کا لوٹ لیتے ہیں، ان کی عورتوں اور بچوں کو ماں قتل کر دیتے ہیں یا غلام باندیاں بنا لیتے ہیں، کوئی ہے تو موجود تو ہوگا نہیں، سارے تو خیبر کی طرف گئے ہوئے ہیں. لیکن پھر انہی میں سے کوئی کہنے لگا کہ بھائی محمد تو بڑے ذہین آدمی ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے وہ گئے ہوں اور مدینہ بالکل ہی خالی چھوڑ دیا ہو، یقیناً انہوں نے پیچھے چھپا کر کوئی مدد کا بندوبست رکھا ہوگا، یہ نہ ہو کہیں جاؤ تو الٹا نقصان میں ہی پڑ جاؤ، چنانچہ ان کو اللہ نے اس طرح روک دیا بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی، یہ معنی ہے وقف، کف کے معنی روکنے کے، وقف ایدی الناس عنکم اور روکے لوگوں کے ہاتھ تم سے، وَلِتَكُونَ آیَةً لِّلْمُؤْمِنِينَ، وَلِتَكُونَ اور تاکہ یہ نشانی ہو جائے مومنین کے لیے، یہ جو جلدی غنیمتیں تمہیں دیں اللہ نے یہ تاکہ کیا ہو جائے مومنین کے لیے نشانی ہو جائے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہیں. لِتَكُونَ یہ علت بیان کی جا رہی ہے تاکہ یہ جلدی اللہ نے جو غنیمتیں دیں یہ مومنین کے لیے نشان، توجہ ہے بھائی، مومنین کے لیے کیا ہو جائے نشان، اللہ نے جلدی غنیمتیں دیں تاکہ مومنین کے لیے نشانی ہو جائے. اس سے پہلے واو آیا اور واو آتا ہے عطف کے لیے، بھائی اس کا عطف کس پر ہے؟ پھر ما قبل میں تو کوئی علت بیان نہیں ہوئی، یہ تو پہلی علت بیان ہو رہی ہے، اللہ نے یہ جلدی دی ولتکونا، تو یاد رکھیے یہاں کلام کچھ محذوف ہے، عبارت محذوف بھائی، اور وہ کیا؟ لتشکروہ، لتشکروہ، اللہ نے تمہیں یہ نیا یہ غنیمتیں جلدی دی، یہ والی یہ خیبر والی اور لوگوں کے ہاتھ تم سے روک لیے، لتشکروہ تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو، ولتکون آیتا للمومنین اور تاکہ یہ مومنین کے لیے ایک نشانی ہو جائے، ویہدیکم صراطا مستقیما، یہ یہدیک عطف تکونا پر ہے، یہ بھی لام کے تحت ہے، ویہدیکم صراطا مستقیما اور تاکہ تمہیں چلائے اللہ سیدھے راستے پر، واخرى لم تقدروا علیہا اور ایک دوسری بھی اے مغانم اخرى بھائی، یہاں موصوف محذوف ہے، اخرى سے پہلے موصوف محذوف، اور دوسری غنیمتیں بھی،
اور دوسری غنیمتیں بھی لم تقدیرو علیہا جن پر تم ابھی قادر جن پر تم قادر نہیں ہوئے یعنی ابھی تک جس پر تم قادر نہیں ہوئے قد احاط اللہ بها تحقیق اللہ نے ان کا احاطہ کیا ہوا ہے ہاں ضمیر غنیمتوں کو راجع بھائی اور غنیمتیں بھی لم تقدیرو علیہا جن پر تم قادر نہیں ہوئے یعنی جو ابھی تمہارے قابو میں نہیں ہے قد احاط اللہ بها تحقیق اللہ نے ان کا احاطہ کر رکھا ہے وہ اللہ کے قابو میں ہیں بھائی تو یہ غنیمت جلدی دے دی اور غنیمتیں جن پر ابھی تم قادر نہیں ہوئے بھائی جو آگے چل کر ملنے والی تھیں بھائی سمجھ میں آیا بھائی روم اور فارس وغیرہ کی جی وکان اللہ علی کل شیء قدیر اور اللہ ہر چیز پر قادر ہیں ولو قاتلکم الذین کفروا لولوا الادبار اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ نے ان کے ہاتھوں کو تم سے روک دیا اور انہوں نے تم سے صلح کر لی ولو قاتلکم الذین کفروا اور اگر لڑائی کرتے تم سے یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تو یہ نہیں کہ یہ بڑے زور آور تھے اور یہ غالب آ جاتے بلکہ اگر لڑائی بھی ہوتی تو یہ پشت پھیر کر بھاگتے ان کو عبرتناک شکست ہوتی وَلَوْ قَاتَلَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا اور اگر لڑائی کرتے تم سے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا لَوَلَّوُ الْأَدْبَارَ تو البتہ وہ پھیرتے پشتیں وہ پھیر لیتے پشتیں یعنی پشت پھیر لیتے لَوَلَّوُ الْأَدْبَارَ تو وہ پشتیں پھیر لیتے ثُمَّ لَا يَجِدُونَ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا پھر نہ پاتے وہ وَلِيًّا کوئی دوست وَلَا نَصِيرًا اور نہ کوئی مددگار سُنَّتَ اللَّهِ الَّتِي قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِ سُنَّتَ اللَّهِ کیا ترکیب ہوگی یہاں پر سَنَّ اللَّهُ سُنَّتًا سَنَّ اللَّهُ سُنَّتًا یہ مفعول مطلق ہے بھائی اور پھر فعل کو حذف کر دیا گیا اور فاعل کی طرف اس مفعول مطلق کی اضافت کر دی گئی سنت اللہ الذی قد خلت من قبل اللہ کا طریقہ ہے جو گزر چکا ہے پہلے جو پہلے سے چلا آ رہا ہے اللہ کا طریقہ ہے قد خلت من قبل جو پہلے بھی گزر چکا ہے یعنی پہلے سے ہی چلا آ رہا ہے اللہ کا طریقہ ہے کیا طریقہ ہے اللہ کا کہ جب بھی حق اور باطل کا معرکہ ہوتا ہے تو اللہ حق کو فتح نصیب فرماتے ہیں اگرچہ کہیں جزوی طور پر کہیں حق مغلوب بھی ہو جائے لیکن بالآخر فتح کس کی ہوتی ہے حق ہی کی ہوتی ہے اور باطل کو دم دبا کر بھاگنا پڑتا ہے سنت اللہ التي قد خلت من قبل اللہ کا طریقہ ہے جو پہلے سے چلاتا ہے ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا اور آپ ہرگز نہیں پائیں گے اللہ کے طریقے میں کوئی تبدیلی وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةِ اور یہ وَهُوَ الَّذِي اور وہ اللہ وہی اللہ وَهُوَ الَّذِي اور وہ اللہ وہی ذات ہے وَهُوَ الَّذِي هُوَ ضمیر اللہ کو راجع اللہ ہی وہ ذات ہے کف ایدیہم عنکم کہ جس نے روک دیے ایدیہم ان کے ہاتھوں کو یعنی مشرکین مکہ کے ہاتھوں کو روک دیا عنکم تم سے وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ اور تمہارے ہاتھوں کو عَنْهُمْ ان سے بِبَطْنِ مَكَّةَ تھا مکہ کے بیچ میں اللہ ہی وہ ذات ہیں جنہوں نے مشرکین مکہ کے ہاتھوں کو اے مسلمانوں تم سے روک دیا اور تمہارے ہاتھوں کو ان سے روک دیا بِبَطْنِ مَكَّةَ تھا مکہ کے بیچ میں بھئی حدیبیہ میں نے بتلایا کہ صرف مکہ سے صرف 6 میل کے فاصلے پر ہے یہ مقام بھائی تو مکہ کے یعنی بالکل قریب بس یوں سمجھو گویا مکہ کے بیچ میں ہی اللہ نے کیا کیا تمہارے اور ان کے ہاتھوں کو ایک دوسرے سے روک لیا بھائی معنی سمجھ میں آیا بھائی کہ مکہ کے بالکل قریب میں بس یوں سمجھو گویا مکہ کے
اتنا قریب یوں سمجھو گویا مکہ کے بیچ میں ہی ہے، بطن مکہ تھا مکہ کے بیچ میں. من بعدی بعد اس کے ان اظفرکم علیہم تمہیں فتح یاب کر دیا تھا ان پر، بعد اس کے کہ تمہیں کامیابی دے دی تھی علیہم ان پر. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے روک دیے ان کے ہاتھوں کو تم سے اور تمہارے ہاتھوں کو ان سے، ببطن مکہ تا مکہ کے بیچ میں، من بعد ان اظفرکم علیہم بعد اس کے کہ اللہ نے تمہیں ان پر کامیابی دے دی تھی، ان پر فتح دے دی تھی. وکان اللہ بما تعملون بصیرا اور اللہ جو کچھ تم کرتے ہو اس کو دیکھ رہے ہیں. بھائی یہ مشرکین مکہ جو تھے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو لے کر پہنچے اور انہوں نے ادھر وہ میں نے جیسے ذکر کیا تھا حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ مقابلے کے لیے تیار ہو کر نکلے، حضور علیہ السلام کو علم ہوا، راستے میں تھے آپ، آپ نے تھوڑا سا اپنا راستہ بدل لیا کہ ان سے سامنا نہ ہو، کیونکہ آپ لڑنے تو آئے نہیں تھے، آپ تو صرف عمرہ ادا کرنے آئے تھے. چنانچہ بالکل مکہ کے قریب حدیبیہ کے مقام پر جا کر آپ نے پڑاؤ ڈال لیا. اب ان مشرکین کی طرف سے مختلف لوگ آتے بھائی بات چیت کرتے کہ اجازت نہیں آپ لوگوں کو آنے کی، اگر آئے تو لڑائی ہوگی وغیرہ، اس طرح کے پیغامات بھائی. تو صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ یا رسول اللہ ان کے آدمی آ رہے ہیں، آپ بھی کوئی پیغام رساں کسی کو بھیجیں جو ان کے سرداروں سے جا کر بات کریں. چنانچہ بھائی روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ میری طرف سے پیغام رساں بن کر جائیں اور ان سے جا کر بات کریں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی ان کی بڑی جلالی طبیعت تھی بھائی، ان کے واقعات تو انسان سنتا ہے حیران رہ جاتا ہے کہ کیسے، کتنا جلال تھا ان کا بھائی، کتنا جلال تھا. جیسے واقعہ میں نے ذکر کیا تھا کہ ایک مرتبہ ایک یہودی اور ایک منافق کے اندر کسی بات سے جھگڑا آیا، حضور علیہ السلام کے پاس آئے، یہودی بھی آیا کیونکہ وہ بھی جانتا تھا کہ یہ شخص جو ہے یہ کبھی بھی غلط بات نہیں کرتا، ہمیشہ حق بات ہی ان کی طرف سے ملتی ہے ہمیں. چنانچہ وہ بھی راضی ہو گیا، ٹھیک ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی فیصلہ کر دیتے ہیں، یہودی حق پر تھا منافق غلط تھا. منافق کا خیال تھا کہ حضور علیہ السلام میں تو چونکہ ظاہر میں مسلمان ہوں لہذا میرے حق میں فیصلہ کریں گے چاہے میں غلطی کیوں نہ ہو. حضور علیہ السلام نے دونوں کی بات سننے کے بعد یہودی کے حق میں فیصلہ کر دیا. تو منافق کو تو بڑی تکلیف ہوئی، اس کے تو خیال میں تھا میرا ساتھ دیں گے، باہر نکلے وہاں سے حضور علیہ السلام کے پاس سے تو یہودی سے کہنے لگا کہ بھئی میں تو اس فیصلے پر نہیں راضی، چلو عمر کے پاس چلتے ہیں. جانتا تھا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو کفار کے سخت ترین دشمن ہیں بھائی، تو وہ تو یقیناً میرے حق میں فیصلہ کریں گے. چنانچہ گئے بھائی اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے، آپ کو بلوایا، آپ تشریف لائے تو پوچھا کیا بات ہے، تو انہوں نے یہودی نے کہا کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے تھے، ہمارا جھگڑا ہے، یہ مسئلہ ہے، حضور علیہ السلام نے اس میرے حق میں فیصلہ کر دیا لیکن اب یہ اصرار کر رہا ہے کہ آپ سے فیصلہ کروائیں گے، آپ کے پاس مجھے لے کر آیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ منافق کی طرف مڑے، پوچھا ہاں بھائی کیا واقعی ایسی بات ہے، حضور علیہ السلام نے فیصلہ کیا تھا اور تم میرے پاس اب آئے ہو؟ وہ تو بڑا خوش ہوا کہ ہاں یہ تو شاید خوش ہو گئے اس بات سے، کہنے لگا ہاں ہاں حضرت میں نے تو کہا آپ سے فیصلہ کروائیں گے اس لیے ان کو آپ کے پاس لے آیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے اچھا ٹھہرو میں ابھی فیصلہ کرتا ہوں، میں گھر سے آؤں ذرا.
اندر چل تشریف لے گئے، واپس آئے تلوار ہاتھ میں اٹھائی ہوئی ہے، آئے اور آتے ہی ایک زوردار وار کیا اور منافق کی گردن اس کے تن سے جدا کر دی، اور پھر عظیم تاریخی جملہ ارشاد فرمایا کہ محمد کے فیصلے کے بعد جو عمر کا فیصلہ طلب کرے تو عمر یہ فیصلہ کیا کرتا ہے۔ تو یہ آپ کا جلال تھا بھائی۔ دیکھیے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جاؤ تم جا کر میری طرف سے ایلچی بن کر جاؤ اور ان کے ساتھ بات کرو کہ ہم لڑنے نہیں آئے، ہم عمرہ کرنے آئے ہیں، عمرے سے تو تم اپنے دشمنوں کو بھی نہیں روکتے، ہمیں عمرہ کرنے دو، ہم عمرہ کر کے واپس چلے جائیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے یا رسول اللہ آپ کا حکم سر آنکھوں پر، میں ضرور جاؤں لیکن آپ تو جانتے ہیں میری طبیعت بڑی جلالی ہے، کہیں ایسا نہ ہو، وہ تو اس وقت غصے میں سخت باتیں کریں گے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں ان کی کسی بات کو برداشت نہ کر سکوں اور جلال میں آ جاؤں اور یہ نہ ہو کہیں اور بات خراب نہ ہو جائے۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے، پھر آپ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا بھائی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ اور باقاعدہ بتلایا فلاں فلاں سے جا کر ملو، فلاں فلاں سے جا کر ملو اور ان سے بات کرو۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں گئے بھائی اور ان کے سرداروں سے بات چیت شروع کر دی، تو ان کے دل میں بھی کچھ نرمی پیدا ہو گئی کہ ہاں واقعی یہ لوگ تو عمرہ کرنے آئے ہیں اور ہم تو بیت اللہ کے محافظ ہیں، ہم کیسے کسی کو بیت اللہ سے روکیں، کیوں روکیں؟ تو ان کے دل اس بات کی طرف مائل ہو گئے کہ اجازت دے دیں۔ ادھر جو نوجوان طبقہ تھا کہتے ہیں ان کو بڑا غصہ کہ یہ تو ہمارے بڑے اب ان کو اجازت دینے والے ہیں اور انہیں کے ساتھ تو ہماری جنگیں ہوئی ہیں، انہوں نے ہمارے رشتہ داروں کو قتل کیا، فلاں کو، ہمارے سرداروں کو قتل کیا ہے۔ چنانچہ کہتے ہیں انہوں نے پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑا اور بیت اللہ میں لے جا کر قید کر دیا، بند کر دیا، اور یہ بات مشہور کر دی کہ ان کو ہم نے قتل کر دیا ہے۔ یہ افواہ ادھر حضور علیہ السلام کے پاس بھی پہنچی اور پھر آپ نے اس وقت بیعت لی تمام صحابہ سے کہ عثمان کے قتل کا بدلہ لیں گے ہم ان سے۔ اور ادھر انہی مشرکین کا ایک گروہ جو تھا وہ حضور علیہ السلام کے قتل کے ارادے سے پہاڑیوں کے پیچھے سے آیا کہ موقع ملے تو حضور علیہ السلام کو قتل کر دیں، اور انہوں نے بعض جگہ مسلمانوں سے چھیڑ چھاڑ بھی کی کچھ، اور ایک دو مسلمانوں کو انہوں نے شہید بھی کر دیا، لیکن مسلمانوں نے ان کو پکڑ لیا بھائی۔ بعض روایات میں آتا ہے 60 تھے، بعض میں آتا ہے 80 افراد جن کو مسلمانوں نے سب کو گرفتار کر لیا اور حضور علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا۔ حضور علیہ السلام کی حضور علیہ السلام نے ان سب کو معاف فرما دیا، چھوڑ دیا بھائی، چھوڑ دیا، چھوڑ دیا۔ تو یہ اسی کا ذکر آ رہا ہے بھائی کہ بعد اس کے کہ اللہ نے تمہیں ان پر فتح یاب کر دیا تھا، ان پر کامیابی دے دی تھی، ان سب کو تم نے پکڑ لیا تھا، پھر اللہ نے دیکھو کتنا، وہ ایک دو مسلمانوں کو بھی شہید کر چکے تھے، پھر بھی اللہ نے تمہارے ہاتھوں کو ان سے روک دیا، حضور علیہ السلام نے ان کو معاف فرما دیا۔ اگر تم ان کو قتل کرتے تو بدلے میں وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو ضرور قتل کر دیتے اور پھر ضرور آپس میں لڑائی ہو جاتی، تو اللہ نے تمہارے ہاتھوں کو بھی ان سے روک لیا، ان کے ہاتھوں کو بھی تم سے روک لیا۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَهُوَ الَّذِي، اللہ ہی وہ ذات ہے، کفّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ، جس نے روک لیا تمہارے ہاتھوں کو ان سے، اللہ ہی وہ ذات ہے، کفّ أَيْدِيَهُمْ، جس نے روک لیا ان کے ہاتھوں کو، عَنْكُمْ، تم سے، وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ، اور تمہارے ہاتھوں کو ان سے، بِبَطْنِ مَكَّةَ، مکہ کے بیچ میں، مِنْ بَعْدِ أَنْ أَظْفَرَكُمْ عَلَيْهِمْ، بعد اس کے کہ اللہ نے فتح یاب کر دیا تھا تمہیں ان پر، وکان اللہ بما تعملون بصیرا، اور اللہ جو کچھ تم عمل کرتے اس کو دیکھ رہے ہیں۔ ہم الذین کفروا وصدوکم عن المسجد الحرام، وہی وہ لوگ ہیں ہم الذین، یہی وہ لوگ ہیں، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، وصدوکم عن المسجد الحرام، اور روکا تمہیں مسجد الحرام سے،
والہدیہ، حدی جو ہے قربانی کا وہ جانور جسے حرم میں قربانی کے لیے بھیجا جائے لے جایا جائے اس کو حدی کہتے ہیں، وہ جانور جسے حرم میں قربانی کے لیے لے جایا جائے یا بھیجا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ حدی. جنہوں نے تمہیں بھی تمہیں روکا مسجد الحرام سے، والہدیہ اور کس کو روکا؟ قربانی کے جانور کو، معقوفاً معقوف عاقفہ سے ہے اس میں مفعول، عاقفہ کے معنی کسی جگہ ٹھہرنا قیام کرنا، ٹھہرنا اور قیام کرنا، اسی سے اعتکاف بھی ہے جس میں دیکھو انسان مسجد میں قیام کرتا ہے رہتا ہے عبادت کے لیے. تو عاقفہ کے کیا معنی ہیں؟ ٹھہرنا اور قیام کرنا، اور اسی طرح اس کے معنی روکنے کے بھی ہیں، روکنے کے بھی ہیں. تو معقوفن کا کیا معنی؟ روکی ہوئی، یہ اس میں مفعول. یا اس کا کیا معنی کر لیں؟ ٹھہری ہوئی، ٹھہری ہوئی. قربانی کے جانور انہوں نے روک لیے تھے، مکہ نہیں آنے دے رہے تھے جہاں ان کو قربان کیا جاتا تھا، تو وہ اپنی جگہ پر حدیبیہ میں ٹھہرے ہوئے تھے. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ والحد یا معقوفن، اور قربانی کے جانور کو بھی انہوں نے روکا معقوفن اس حال میں کہ وہ ٹھہرے ہوئے تھے، اس حال میں کہ وہ ٹھہرے، یا اس حال میں کہ وہ روکے گئے تھے، اس حال میں کہ وہ ٹھہرائے گئے تھے یا اس حال میں کہ وہ روکے گئے تھے، جو بھی ترجمہ کر لیں، وہ روکے گئے تھے. ایب لغا محلہ، کہ وہ پہنچیں اپنی جگہ پر. یہ کہ وہ قربانی حدی جو ہے کہاں تک کہاں پہنچے؟ محلہ، اپنی جگہ پر، یعنی حرم میں جہاں پر ان کو قربان کیا جاتا ہے، اس سے ان کو روکا ہوا تھا. معنی سمجھ میں آ گیا؟ هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معقوفا ان يبلغ محله. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور روکا تمہیں مسجد الحرام سے اور قربانی کے جانور کو جو روکی ہوئی گئی تھی، اور قربانی کے جانور کو جو روکی گئی تھی یا قربانی کے جانور جو ٹھہرائی گئی تھی. اَيَّ بْلُغَ مَحِلَّهُ، یہ کہ وہ پہنچے اپنی جگہ کو. ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم. بھائی مکہ یہ مسلمان 6 ہجری میں آئے، بھائی یہ صلح حدیبیہ کا موقع ہے اور 6 ہجری ہے، اور اس دوران 3 جنگیں ہو چکی ہیں مشرکین کے ساتھ، تو آمد و رفت بالکل بند تھی. اس 6 سال کے عرصے میں کوئی رابطہ نہیں تھا، تو اس دوران یہاں کچھ لوگ چھپ چھپا کر مسلمان ہو گئے، مکہ میں کچھ لوگ چھپ چھپا کر مسلمان ہو گئے تھے. تو اللہ ان کا ذکر فرما رہے ہیں کہ یہ مکہ کے اندر کچھ مومن مرد اور عورتیں ہیں، تمہیں ان کا علم نہیں کہ وہ ایمان لا چکے ہیں. اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ تم ان کو بھی کچل ڈالو گے، تو ان کی وجہ سے پھر تمہیں تکلیف پہنچتی کہ تم نے کس کو قتل کیا ہے؟ مومنین کو قتل کیا ہے. تو اس وجہ سے اللہ نے جنگ نہیں ہونے دی، کیونکہ مکہ میں کچھ مومنین مرد اور عورتیں موجود تھیں. اگر اللہ فرماتے ہیں اگر وہ نہ ہوتے مکہ میں، تو ہم پھر تمہارے ہاتھوں ان کفار کو زبردست عذاب چکھاتے، گئی پھر ہم جنگ کرواتے تمہاری ان سے. لیکن اب اگر جنگ ہو تو وہ بیچارے تو مکہ میں ہیں، مومن ہیں، تمہیں ان کا علم نہیں، تو کہیں اس لڑائی اور جنگ میں ان کو بھی نقصان پہنچنے کا خطرہ تھا، اس لیے اللہ نے جنگ نہ ہونے دی. جی تو یہ وہ ذکر فرما رہے ہیں اللہ، ولولا رجال مؤمنون ونساء، اور اگر نہ ہوتے مومن مرد، ونساء مؤمنات، اور مومنہ عورتیں، لم تعلموہم، کہ تم نہیں جانتے ان کو، یعنی ان کے ایمان کو تم نہیں جانتے، ان فتعوہم، یہ کہ تم ان کو کچل ڈالو گے،
وطیعہ یطاؤ کے معنی ہوتے ہیں قدموں تلے کسی کو روندنا، کچل ڈالنا، پیس ڈالنا، انتطعوہم یہ کہ تم ان کو کچل ڈالو گے، یہیوں ترجمہ کر لیں، یہ کہ تم ان کو پیس ڈالو گے، فتصیبکم منہم معرتم تو پھر پہنچتی تمہیں منہم ان کی وجہ سے معرتم، معرہ کہتے ہیں تکلیف کو، معرہ کا معنی ہے تکلیف اذیت، فتصیبکم منہم معرتم پس پہنچتی تم کو ان کی وجہ سے تکلیف، بغیر علم، بغیر علم کے یعنی بے خبری میں تمہیں ان کی وجہ سے تکلیف پہنچتی، بے خبری میں یعنی تمہیں خبر نہیں تھی تم ان کو کچل ڈالتے، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم اور اگر نہ ہوتے کچھ مؤمن مرد اور کچھ مؤمنہ عورتیں، لم تعلموهم جن کو تم نہیں جانتے، انت تؤوهم یہ کہ تم ان کو پیس ڈالو گے، فتصیبکم منهم معرتم بغیر علم تو پہنچتی تمہیں ان کی وجہ سے تکلیف بے خبری میں، لیدخل اللہ فی رحمتہ من یشاء تاکہ اللہ داخل کرے اپنی رحمت میں جس کو چاہے، بھائی اوپر آیا لولا، اگر مومن مرد اور عورتیں کچھ نہ ہوتے، جواب لولا محذوف ہے، جواب لولا کہ اگر یہ نہ ہوتے تو اللہ تمہیں جنگ کی اجازت دے دیتے، جنگ کی لَأَذِنَ لَكُمْ تو البتہ اللہ تمہیں اجازت دے دیتے، لِيُدْخِلَ اللَّهُ فِي رَحْمَتِهِ مَنْ يَشَاءُ تاکہ اللہ داخل کرے اپنی رحمت میں جس کو چاہے، تاکہ اللہ اپنی رحمت میں داخل کرے جس کو چاہے، بھائی سمجھ میں آیا، تاکہ یہ لوگ جو مومنین ہیں ان کو بھی ان کی بھی اللہ نے حفاظت فرمائی اور بھی جس کو اللہ چاہے اپنی رحمت میں داخل کرے، یعنی ان کے بعد جن کی قسمت میں ایمان ہے تاکہ وہ بھی ایمان لے آئیں، بھائی جو ابھی تو مسلمان نہیں ہوئے لیکن ان کے لیے ایمان مقدر ہے، جو آگے چل کر 2 سال کے عرصے میں پھر وہ ایمان لے آئے سارے بھائی صلح کے بعد، لیدخل اللہ فی رحمتہ من یشاء تاکہ اللہ داخل فرمائے اپنی رحمت میں جس کو چاہیں، لو تزیلوا زیلا کے معنی جدا ہونے کے، منتشر ہونے کے، لو تزیلوا اگر وہ مومن مرد اور عورتیں جدا ہو جاتے، اگر وہ جدا ہو جاتے، لعذبنا الذین کفروا منہم تو البتہ ہم عذاب دیتے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ان میں سے، عذابا علیما دردناک عذاب، اگر وہ مومن مرد اور عورتیں ان کے اندر گھل مل کر نہ رہ رہے ہوتے، ان سے الگ ہو جاتے، جدا ہو جاتے تو پھر ہم ان کو دردناک عذاب دیتے، اذ جعل الذین کفروا فی قلوبہم الحمیتا جس وقت رکھی ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا، فی قلوبہم اپنے دلوں میں، الحمیتا حمیت کہتے ہیں غیرت کو بھئی، ضد کو، جس وقت ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا اپنے دلوں میں غیرت رکھی، اور غیرت بھی کون سی، حمیت الجاہلیتی جاہلیت والی غیرت، یا حمیت ضد کے معنی میں کر لیں، جنہوں نے اپنے دلوں میں ضد رکھی، حمیت الجاہلیتی جاہلیت والی ضد، تو یہ حمیت ثانی جو ہے یہ حمیت اول سے بدل ہے بھائی، بدل اور مبدل منہ کا اعراب ایک ہوا کرتا ہے، جس وقت رکھی ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا اپنے دلوں کے اندر غیرت جاہلیت والی غیرت، فانزل اللہ دیکھا انہوں نے بھائی جاہلیت والی غیرت تھی ان کے دلوں میں، جاہلیت والی ضد تھی، چنانچہ جب معاہدہ لکھا جا رہا تھا حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ لکھو اوپر بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم، انہوں نے کہا یہ ہم نہیں جانتے، بسم اللہ نہیں لکھیں گے، جیسے پہلے ہوتا تھا اسی طرح لکھیں گے، اور اوپر لکھیں بسمک اللہم جیسے ہم کرتے تھے پہلے اسی طرح لکھیں گے، کیا لکھیں اوپر
بسمک اللہم، بڑی بحث وغیرہ، پھر حضور علیہ السلام فرمانے لگے اچھا بھائی بسمک اللہم لکھ دو. پھر اس کے بعد جب آخر میں لکھ لیا تو یا تو جب وہ لکھ رہے تھے حضور علیہ السلام نے فرمایا لکھو اب ہذا ما قضا علیہ محمد، محمد الرسول اللہ، یہ وہ ہے جس پر فیصلہ کیا ہے محمد الرسول اللہ نے. کہنے لگے محمد الرسول اللہ نہیں لکھیں گے، اسی میں تو ہمارا اور آپ کا اختلاف ہے، ہم تو رسول نہیں لکھیں گے، محمد ابن عبداللہ لکھیں گے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھ رہے تھے تو حضور نے فرمایا اچھا بھائی چلو بھائی علی یہ رسول اللہ یہ ختم کر دو اور محمد ابن عبداللہ لکھ دو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرنے لگے یا رسول اللہ یہ مجھ سے تو نہیں ہو سکے گا کہ میں آپ کے نام سے رسول اللہ کا لفظ ختم کر دوں. تو حضور علیہ السلام نے پھر خود اپنے ہاتھ سے وہ معاہدہ لے کر اس کو ختم کر دیا اور محمد ابن عبداللہ لکھا بھائی. تو انہوں نے دیکھو جاہلیت والی ساری ضد تھی ان کی، اور اسی طرح شرائط جو انہوں نے رکھوائیں کہ اس سال نہیں ہم عمرہ کرو گے اگلے سال آؤ گے، اور کہ ہم میں سے کوئی جائے گا تو واپس کرو گے، تو یہ ساری ان کی طرف سے باتیں جو ہوئی بھائی. اِذْ جَعَلَ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْحَمِيَّةَ حَمِيَّةَ الْجَاهِلِيَّةِ، جس وقت رکھی ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا اپنے دلوں کے اندر جاہلیت والی غیرت، جاہلیت والی ضد. فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ، تو اللہ نے نازل فرمایا اللہ نے نازل فرمایا سَكِينَتَهُ اپنے اطمینان کو، یعنی اپنی طرف سے اطمینان کو، اللہ نے اپنی طرف اطمینان کو نازل فرمایا علی رسولہ اپنے پیغمبر پر، وعلی المؤمنین اور مومنین پر، وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى، اور ان کے ساتھ لازم کر دیا تقوی والی بات کو، تقوی والی بات ان کے ساتھ لازم کر دی. یا یوں ترجمہ کر لیں وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى، اور ثابت رکھا ان مومنین کو کلمہ التَّقْوَى تقوی والی بات پر، ان مومنین کو تقوی والی بات پر باقی رکھا. تقوی والی بات کیا؟ یہ کہ ہر حال میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی جائے. کتنی کڑی شرائط تھی مولانا تصور تو کریں، اور آپ کے پاس طاقت بھی ہے، پھر اس موقع پر دشمن کی باتیں مان لی جائیں. بھائی طاقت نہ ہو پھر تو الگ بات ہے، پھر تو کچھ صورت بنتی بھی ہے. طاقت بھی ہے، 1500 صحابہ ہیں بھائی، 1500 صحابہ بھائی، 313 صحابہ تھے، اور ان کے 1000 جنگجوؤں کا، بڑے بڑے جنگجوؤں کا اور زبردست مقابلہ کر کے ان کو عبرتناک شکست دی تھی. احد کے اندر بھائی، احد کے اندر اسی طرح لڑائی ہوئی، اور وہاں پر یہ بڑی قوت کے ساتھ آئے تھے مشرکین. غزوہ خندق کے اندر تو سارے عرب کو اکٹھا کر کے لے آئے تھے، تو اس وقت تو مسلمان ان کے پاس کچھ تھا بھی نہیں اتنا، اور اس وقت تو اب مسلمان سارے تیار تھے، موت کی بیعت کر چکے ہیں، پھر اس موقع پر ان کی اس طرح کی شرائط مان لینا یہ یقیناً ان کے لیے بڑی تکلیف کا باعث بن رہا تھا، لیکن اللہ نے ان کے دلوں میں اطمینان نازل فرما دیا بھائی، اور ان کو تقوی والی بات پر ثابت رکھا، یعنی کہ ہر حال میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی جائے. بعضوں نے کہا کلمۃ التقوی سے مراد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے، کیونکہ یہی سبب ہے تقوی کا، یہی کلمہ کہاں تک لے جانے والا ہے تقوی تک، تو یہ کلمہ تقوی ہے بھائی. وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى، اور ثابت رکھا ان کو یعنی مومنین کو تقوی کی بات پر، وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا. اللہ تصور کیجئے وہاں، دیکھیے تو صحیح بھائی صحابہ کے بارے میں اللہ کیا فرما رہے ہیں، وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، اور وہ لوگ اس تقوی والی کلمہ تقوی کے احق بہا زیادہ لائق تھے، واہلہا اور اس کے اہل تھے صحابہ. اور دیکھیے بھائی
پیچھے اللہ نے ذکر فرمایا رضی اللہ، اللہ ان سے راضی ہو چکا، اللہ ان سے، اسی وجہ سے اس بیعت کو بیعت رضوان کہا جاتا ہے بھائی. کیا کہا جاتا ہے؟ بیعت رضوان کہا جاتا ہے کہ اس پر اللہ نے اپنی رضا کا اعلان فرمایا. لقد رضی اللہ، تحقیق اللہ راضی ہو چکا، راضی ہو چکا. اور تو دنیا میں کسی کے حال کا پتہ نہیں، جتنی بھی نیکیاں کر لیں پتہ نہیں نجات ہوگی یا نجات نہیں ہوگی. ان کے بارے میں تو اللہ نے صراحتن فرما دیا رضی اللہ، اللہ ان سے راضی ہو چکے ہیں، راضی ہو چکے ہیں. یعنی یہ کچھ بھی کر لیں اب یہ جنتی ہی جنتی ہیں، اللہ ان سے راضی ہو چکے ہیں. کتنی بڑی بشارت ہے بھائی، کتنی بڑی بشارت ہے. سمجھ میں آیا؟ تو یہ ساتھ بیچ میں جگہ جگہ صحابہ کی صفات بیان ہو رہی ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ اللہ نے ہمیں صحابہ کی محبت نصیب فرمائی ہے بھائی، صحابہ کی محبت. وکانو احق بها، ہاں ضمیر جو ہے یہ راجع ہے کلمہ تقویٰ کو. واہلہا کی ہاں ضمیر بھی راجع ہے کلمہ تقویٰ کو. وکانو احق بها، اور یہ مومنین جو ہیں یہ کلمہ تقویٰ کے زیادہ لائق تھے. واہلہا، اور اس کلمہ تقویٰ کے اہل تھے. وکان اللہ بکل شیء علیما، اور اللہ ہر چیز کو جاننے والے ہیں. لقد صدق اللہ رسوله الرؤيا بالحق، بھائی صلح حدیبیہ جب یہ عمرے کے سفر پر حضور علیہ السلام تشریف لے گئے، میں نے بتلایا تھا کہ حضور علیہ السلام نے پہلے خواب دیکھا، خواب میں دیکھا کہ آپ اور صحابہ کے ہمراہ آپ نے عمرہ ادا کیا ہے بڑے اطمینان سے، اور پھر کچھ لوگ کیا کر رہے ہیں، قصر کروا رہے ہیں، کچھ لوگ بال منڈوا رہے ہیں اور کچھ قصر کر رہے ہیں یعنی بال چھوٹے کروا رہے ہیں. تو یہ خواب صحابہ کے سامنے بھی ذکر کیا. صحابہ کا تو پہلے ہی بڑا اشتیاق تھا، بڑا عرصہ گزر چکا تھا، حرم سے نہیں گئے تھے، اور پھر حضور علیہ السلام کا بھی ارادہ بن گیا جانے کا. تو حضور علیہ السلام تشریف لے گئے اور پھر وہاں پر وہ واقعہ پیش آیا، اور بغیر عمرے ہی کے مسلمانوں کو واپس آنا پڑا، واپس آنا پڑا. تو اس موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، آپ نے تو فرمایا تھا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہم اطمینان سے عمرہ ہم کر رہے ہیں اور پھر بال منڈوا رہے ہیں، بال چھوٹے کروا رہے ہیں. حیران سوال کے انداز میں بات پوچھی کہ آپ نے تو خواب یہ دیکھا تھا، اور پیغمبر کا خواب تو وہی ہوا کرتا ہے بھائی. تو انہوں نے یہ سوال کیا بھائی، تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے، کیا میں نے یہ کہا تھا کہ اسی سال؟ فرمایا نہیں یا رسول اللہ، آپ نے یہ تو نہیں فرمایا کہ اسی سال. تو حضور نے فرمایا ہم ضرور عمرہ کریں گے اور اطمینان اور امن کے ساتھ کریں گے، اور تم پھر کوئی حلق کروا رہا ہوگا اور کوئی قصر کروا رہا ہوگا. چنانچہ پھر اگلے ہی سال سب نے دیکھا کہ صلح ہو چکی ہے، مسلمانوں نے بڑے اطمینان سے عمرہ کر رہے ہیں اور حلق کروا رہے ہیں، قصر کروا رہے ہیں. تو خواب اللہ نے پورا فرمایا. اور جب مسلمان، تو دیکھیے یہاں خواب دیکھا تھا تو اس کے بارے میں یہ اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ خواب جو دیکھا تھا وہ اللہ نے آپ کو برحق دکھایا تھا، وہ امر واقعی ہے، ایسا ہوگا، ایسا ہوگا، اس کا اللہ ذکر فرما رہے ہیں. لقد صدق اللہ رسوله الرؤيا، تحقیق اللہ نے سچا دکھلایا اپنے رسول کو. الرؤيا خواب، رؤيا خواب، تحقیق اللہ نے اپنے رسول کو سچا خواب دکھایا. بالحق، برحق یعنی ٹھیک ٹھیک، یعنی جو واقعے کے مطابق تھا، جو واقعے کے مطابق تھا. لقد صدق اللہ رسوله الرؤيا بالحق، تحقیق اللہ نے سچا دکھلایا اپنے پیغمبر کو خواب. یوں ترجمہ کریں، تحقیق اللہ نے سچ
سچا خواب دکھلایا اپنے رسول کو بالحق ٹھیک ٹھیک، یعنی جو واقع بالحق کا معنی سمجھ میں آیا بھائی، جو برحق تھا یعنی واقع کے مطابق تھا. چنانچہ جب اس سفر سے واپس آئے بھائی تو منافقین ساتھ بھی نہیں گئے تھے، پھر انہوں نے باتیں بھی بنانی شروع کر دیں کہ آپ تو کہتے تھے کہ حضور علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ ہم امن اور امن و امان سے ہم نے عمرہ کیا اور حلق و قصر کروایا، تو اس طرح انہوں نے باتیں مشہور کیں بھائی. تو اسی پر اللہ یہ فرما رہے ہیں تاکہ مومنین کے ذہن میں بھی کوئی بات آئے، سوال پیدا ہو جس کا جواب تو حضور علیہ السلام نے بھی ذکر کر دیا، اللہ بھی فرما رہے ہیں کہ وہ سچا خواب ہم نے دکھایا تھا اور ایسا ہی ہوگا. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنشَاءَ اللَّهُ آمِنِينَ، البتہ تم ضرور داخل ہوگے مسجد الحرام میں انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا. آمینینا، اس حال میں کہ تم امان والے ہوگے، امن میں ہوگے بھائی، اس حال میں کہ تم امن. محلقین رؤوسکم ومقصرین، حلق کہتے ہیں استرے سے سر کے بال منڈوانا، اور قصر کہتے ہیں قینچی وغیرہ سے بالوں کو کترنا چھوٹا کرنا. محلقین رؤوسکم، اس حال میں کہ تم اپنے سروں کا حلق کروانے والے ہوگے، اپنے سر منڈوانے والے ہوگے، ومقصرین اور اپنے بالوں کو چھوٹے کرنے والے ہوگے، کتروانے والے ہوگے. لا تخافونا، بے خوف ہوگے تمہیں کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنشَاءَ اللَّهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ، البتہ تم ضرور داخل ہوگے مسجد الحرام میں انشاءَ اللَّهُ تَعَالَى امان کے ساتھ ساروں کو اپنے سروں کو حلق کرواتے ہوئے اور اپنے بالوں کو کترواتے ہوئے. لا تخافونا، تمہیں خوف نہیں ہوگا، تمہیں کوئی ڈر نہیں ہوگا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہاں آیا انشاءاللہ، تو یہ اگر اللہ نے چاہا، یاد رکھیے یہ انشاءاللہ جیسے شک کے لیے استعمال ہوتا ہے، آپ کسی بات میں کیا کہتے ہیں انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا تو یہ ہوگا بھائی شک کے لیے. اسی طرح یہ کبھی یقین کے لیے بھی آتا ہے، آپ کا جب کوئی پکا ارادہ ہو تو اس وقت بھی آپ کہتے ہیں یا نہیں انشاءاللہ، تو وہاں مقصد کیا ہوتا ہے، یقین کے لیے آپ لے کر آتے ہیں کہ انشاءاللہ میں ایسا ضرور کروں گا بھائی انشاءاللہ. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو کبھی یہ شک کے لیے استعمال ہوتا ہے، اگر اللہ نے چاہا تو ایسا ہوگا، اور کبھی یقین کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو یہاں پر یقین کے لیے ہے بھائی، یقین کے لیے. اور نیز یہاں پر مومنوں کو تعلیم دینا مقصد ہے کہ آگے کی جب کوئی بات کرو تو انشاءاللہ کہہ لیا کرو ساتھ. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور بعض علماء نے لکھا کہ یہاں بھی انشاءاللہ شک ہی کے لیے ہے، لیکن مومنین کے اعتبار سے بعض اوقات اللہ ایک بات کی یقینی خبر دے دیتے ہیں، اور بعض اوقات ایک واقعے نے ہونا تو یقینی طور پر ہے لیکن اس کی اللہ یقینی خبر نہیں دیتے کسی مصلحت کی بنا پر، کسی مصلحت. تو یہاں پر بھی انشاءاللہ اسی لیے لے کر آئے کہ اللہ مومنین کو کسی مصلحت کی بنا پر یقینی خبر نہیں دے رہے بھائی، اگرچہ ہونا تو تھا یقینی طور پر لیکن اس وقت مومنین کو بتلانا خلاف مصلحت ہے بھائی، تو اس لیے اللہ نے انشاءاللہ ذکر فرمایا. صورت سمجھ میں آ گئی کہ اگلے سال اگر اللہ نے چاہا تم امان کے ساتھ با
بالوں کا قصر اور حلق کرواتے ہوئے داخل ہو گئے بغیر کسی خوف کے. فعلم ما لم تعلموا, پس اللہ نے جانا, پس اللہ جانتے تھے, ما لم تعلموا جو تم نہیں جانتے تھے. فعلم ما لم تعلموا, پس اللہ جانتے تھے وہ جو تم نہیں جانتے تھے. فجعل من دون ذلك فتحا قریبا, پس کر دی اس کے علاوہ بھی, پس کر دی اس کے علاوہ بھی ایک قریبی فتح کر دی, فتح دے دی. فجعل من دون ذالکا, ذالکا کے ذریعے اشارہ ہے یہ جو تم مسجد الحرام امن و امان کے ساتھ جاؤ گے یہ تو اللہ نے تمہارے لیے مقدر کر دیا ہے, اس کے علاوہ بھی اللہ نے تمہیں قریبی فتح دے دی. کون سی فتح؟ وہی فتح خیبر جو اس واقعے کے ڈیڑھ دو ماہ کے بعد پیش آیا. بھائی یہ واقعہ یہ صلح حدیبیہ ہوئی ذی قعدہ کے اندر, بھائی 6 ہجری میں ذی قعدہ میں, اور آگے ذی الحج کا مہینہ اور محرم 7 ہجری کا جو محرم, اسی میں غزوہ خیبر کا واقعہ پھر پیش آیا. بھائی فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا, پس اللہ جانتے تھے وہ جو تم نہیں جانتے تھے. فجعل من دون ذلك فتحا قريبا, تو اللہ نے اس کے علاوہ ایک اور قریبی فتح بھی کر دی. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق, اللہ ہی وہ ذات ہیں جنہوں نے بھیجا اپنے پیغمبر کو بالہدى ہدایت کے ساتھ, ودین الحق اور سچے دین کے ساتھ. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, تاکہ اس کو غالب کر دے سارے دینوں پر. لِيُظْهِرَهُ, تاکہ اس کو غالب کر دے سچے دین کو, عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ سارے دینوں پر. وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا, اور اللہ کافی ہے بعتبار گواہ کے, اللہ بعتبار گواہ کے کافی ہے. جب اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ اس دین کو غالب کر دیں گے تمام دینوں پر, تو یقیناً یہ تمام دینوں پر غالب ہوگا. اور پھر جس کا مشاہدہ تمام دنیا نے کیا کہ خلفائے راشدین کے زمانے کے اندر اسلام نے تمام مذاہب عالم پر حکومت کی. بھائی مذاہب عالم پر دنیا کی سب سے بڑی سلطنت وجود میں آئی. بھائی اور سب سے بڑی سلطنت, بھائی جس کی ہیبت کا یہ عالم تھا کہ مخالفین, جو بڑی حکومت بھی کوئی ہوتی, ایک خط لکھا جاتا تھا کہ ایسا کر دو ورنہ ہم تمہاری اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, وہ بلا چون چراں اس حکم کو مان لیتے تھے. بھائی ایسی عظیم حکومت, بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی عجیب عجیب واقعات, بھائی ہمارے تاریخ میں انسان حیران ہوتا ہے سن کر, انسان حیران ہوتا ہے کس طرح ایک ایک مومن, ایک ایک فرد کا اپنے خیال رکھا جاتا تھا. کہتے ہیں ایک شخص نے, وہ قید مسلمان کو ایک تاجر تھا اور وہ روم وغیرہ کے علاقے میں تھا, وہاں کے گورنر نے اس کو قید کر دیا. اس نے کسی طرح کسی آدمی کو کوئی مال وغیرہ کا کہا کہ میں تمہیں مال دوں گا یا کچھ, تم میرا یہ پیغام پہنچا دو خلیفہ تک. وہ شخص اس نے پیغام پہنچا دیا, خلیفہ کو پیغام ملا, اس نے اسی وقت بادشاہ کو ان کے خط لکھا. بادشاہ کو غالباً معتصم باللہ یا کون خلیفہ تھا, لیکن تو خیر اس کا نام میرے ذہن میں نہیں, تو وہ اس نے خط لکھا. مشہور واقعہ ہے بھائی. اور کہ ان کے بادشاہ کو قید گورنر نے کیا تھا, نیچے ایک چھوٹے آدمی نے, بھائی اوپر بادشاہ جو تھا ان کا پورے ملک کا بڑا, اس کو خط لکھا کہ تمہارے فلاں شخص نے ہمارے ایک مسلمان بھائی کو قید کر رکھا ہے. میرا خط پہنچتے ہی فوراً اس کو بڑی عزت اور اکرام کے ساتھ ہماری طرف روانہ کر دو, ورنہ یاد رکھو اگر تم نے ہماری بات نہ مانی تو میں ایک ایسا لشکر لے کر تمہارے اوپر حملہ آور ہوں گا کہ جس کا پہلا دستہ اگر تمہارے محل میں ہوگا تو آخری دستہ ہماری دارالحکومت کے اندر ہوگا. اس بادشاہ کو جیسے ہی یہ خط ملا,
اس نے فوراً اس گورنر کو طلب کیا اور سخت باز پرس کی اور کہا اس قیدی کو پیش کرو، اور پھر اس قیدی کو بڑی عزت اور اکرام سے اور بہت زیادہ تحفے تحائف دے کر روانہ کیا مسلمانوں کی مملکت کی طرف بھائی. اور جیسے آپ جانتے ہیں بھائی، جیسے برصغیر میں اسلام پہنچا، یہاں بھی ایک عورت جو تھی اس نے پیغام بھجوایا تھا جس کو ڈاکوؤں وغیرہ نے اور وہاں کے ہندو حکومت فوجیوں نے تکلیف دی تھی. اس نے خط بھیجا خلیفۃ المسلمین کو بغداد بھائی. خط پہنچتے ہی فوراً وہاں سے ایک مسلمان عورت کے لیے پورے اسلامی عظیم لشکر حرکت میں آیا، اور محمد ابن قاسم بھائی وہ لشکر کی کمان کرتے ہوئے سندھ پہنچے. اور پھر اس پوری حکومت جو تھی وہاں، راجہ داہر تھا ہندوؤں کا راجہ، اس کے اینٹ سے اینٹ بجا دی بھائی. اور محمد ابن قاسم کتنی عمر تھی جانتے ہو جب آیا تھا وہاں؟ جی بڑا کم عمر تھا بھائی، 16-17 سال یا اتنی عمر تھی، اندازہ لگاؤ بھائی. 16-17 سال کمانڈر ان چیف بن کر آ رہے ہیں. یہ مسلمانوں کی جنگی تیاریوں کا عالم ہوتا تھا مولانا. ایک ایک بچہ ابتدا سے ہی مجاہد ہوا کرتا تھا، تلوار، تیر اندازی، گھڑ سواری، ہر چیز کا ماہر ہوا کرتا تھا بھائی. جی تو یہ اللہ اس دین کو تمام دنیا پر غالب کریں گے. اور اس کا میں نے بتلایا ایک مشاہدہ دنیا اس ابتدائی اسلام کے زمانے میں کر چکی ہے، اور ایک مرتبہ پھر مشاہدہ ہوگا آخر زمانے میں جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے اور کوئی کافر باقی نہ رہے گا، تمام دنیا کے اندر صرف اسلام ہی اسلام ہوگا. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وہی ذات ہے جس نے بھیجا اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ اور سچے دین کے ساتھ تاکہ غالب کر دے اس سچے دین کو سارے دینوں پر. وکفا باللہ شہیدا، اور اللہ کافی ہیں باعتبار گواہ کے. کفا باللہ کی ترکیب میں کئی مرتبہ بیان کر چکا ہوں، یہ بات جارہ زائدہ ہے، اور لفظ اللہ مجرور لفظن ہے لیکن مرفوع ہے، محلن یہ فاعل ہے کس کے لیے؟ کفا کے لیے. محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں، محمد اللہ کے رسول ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک محمد قرآن میں 4 جگہ آیا ہے بھائی. ایک جگہ پر آپ کا نام احمد آیا ہے، باقی جہاں بھی آپ کا ذکر آیا ہے آپ کی صفات کے ساتھ ذکر کیا گیا آپ کو بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ اور یہاں پر محمد رسول اللہ آیا، شاید اس کی وجہ یہ ہو مولانا، شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ ان مشرکین مکہ نے عہد نامے سے رسول اللہ کے لفظ کو حضور کے نام سے جدا کر دیا تھا، قرآن نے ہمیشہ کے لیے ساتھ پھر ملا دیا کہ یہ صفت آپ کی ہے، اور اسی وجہ سے یہاں محمد رسول اللہ آیا بھائی. محمد یہ مبتدا ہے اور رسول اللہ خبر ہے. محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں. والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ ہیں، یعنی وہ لوگ جو محمد کے ساتھ ہیں، اشداء علی الکفار، سخت ہیں کافروں پر، رحماء بینہم، رحم دل ہیں آپس میں. وہ لوگ جو محمد کے ساتھ ہیں یعنی صحابہ، اشداء علی الکفار، وہ کفار پر سخت ہیں، رحماء بینہم، اور آپس میں رحم دل ہیں. کفار کے معاملے میں بہت سختی کرتے ہیں وہ، اور آپس میں مومنین کے درمیان معاملات ہوں تو حد درجے رحم کرنے والے ہیں، حد درجے. یہاں ایک نقطہ جو میرے ذہن میں آتا ہے ہمیشہ بھائی، آج ہم دیکھتے ہیں مسلمان آپس میں رحم دل نہیں، آپس میں بھائی رحم دل نہیں. تو
شاید اس کی وجہ یہ ہے جیسے قرآن میں آیا کہ پہلے اشداء آیا، اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کفار پر سختی والی صفت کو پہلے ذکر فرمایا اور آپس کے رحم کو بعد میں ذکر فرمایا، معلوم ہوا کفر پر سختی، کفر کی نفرت جتنی دل میں آئے گی تو آپس میں اتنا رحم بڑھے گا بھائی، تو ہمارے آپس میں وہ رحم دلی نہ ہونے کی وجہ یہ، شاید یہ وجہ ہے، میں نے بتایا میرے ذہن میں آتا ہے، باقی آپ کو پسند آئے تو لے لیں، شاید اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ ہمارے دل میں کفر کی وہ نفرت نہیں جو ہونی چاہیے بھائی، ہمارے دل میں کفر کی وہ نفرت نہیں جو ہونی چاہیے، اگر وہ نفرت ہمارے دل میں آ جائے تو ہماری آپس کی محبت بھی اسی قدر بڑھ جائے بھائی، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ جی یہ میرے دل میں ایک نقطہ آتا ہے ہمیشہ اس مقام پر، میں نے سوچا آپ کے سامنے بھی بیان کر دوں، اگر آپ کو پسند آئے تو لے لیں۔ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ ہیں وہ کفار پر سخت ہیں، آپس میں رحم دل ہیں، تراہم رکعاً سجداً، رکع جمع ہے راکع کی، سجداً جمع ہے ساجد کی، تراہم آپ اے مخاطب آپ دیکھیں گے ان کو، رکعاً رکوع کرتے ہوئے، سجداً سجدہ کرتے ہوئے، آپ دیکھیں گے کبھی وہ رکوع کر رہے ہیں اور کبھی سجدہ کر رہے ہیں، یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، تلاش کرتے ہیں فضلا فضل کو، من اللہ اللہ کی طرف سے، ورضوانا اور رضامندی کو یعنی اللہ کی رضا کو، یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، اللہ کے فضل اور اس کی رضامندی کو تلاش کرتے ہیں، سیماہم، سیما کا کیا معنی میں نے بیان کیا تھا، علامت نشانی، سیماہم ان کی علامت جو ہے، ان کی نشانی جو ہے ان مومنین کی، فی وجوہہم ان کے چہروں میں ہے، من اثر السجود سجدوں کے اثر سے، سجدوں کے اثر سے ان کے چہروں کی میں کی پہچان ہوتی ہے، اس کی نشانی ہے بھائی، سمجھ میں آیا، کبھی رکوع میں ہیں کبھی سجدوں میں ہیں، تو ان کے چہروں پر ایک خاص نورانیت آپ کو اے مخاطب دکھائی دے گی، ان صحابہ کے چہروں پر ایک خاص نورانیت آپ کو دکھائی دے گی ان رکوع اور سجدوں کی وجہ سے، اور بالخصوص نماز تہجد کی وجہ سے، ان کے چہروں پر خاص قسم کا نور ہے جس سے وہ سب لوگوں میں نمایاں طور پر پہچانے جاتے ہیں، سیماہم فی وجوہہم، دیکھیے اب جی ترجمہ، اب محاورہ کس طرح کریں گے، سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، ان کی نشانی سجدوں کے اثر سے ان کے چہروں میں ہے، ان کی پہچان ان کے سجدوں کے اثر سے ان کے چہروں میں ہے، ذالک مثلہم فی التورات، یہ ان کی صفت ہے تورات میں، یہ ان کی صفت ہے تورات میں، تورات میں ان کی یہ نشانی بیان کی گئی، سمجھ میں آیا بھائی، علماء نے عبارتیں لدن نقل کی کہ تورات کے اندر بھی مسلمانوں کی یہ نشانیاں ذکر ہیں، ذالک مثلہم فی التورات، یہ ان کی مثل کس معنی میں، صفت کے معنی میں، یہ ان کی صفت ہے، یہ ان کا وصف ہے، فی التورات کس میں، تورات میں، وہ مثلہم فی الانجیل، اور یہ ان کی صفت ہے انجیل کے اندر، جی وہ مثل، اچھا بھائی، ذالک مثلہم فی التورات، ذالک ہے مبتدا، مثلہم فی التورات یہ ہے خبر، یہ ان کا وصف ہے تورات میں، وہ مثلہم فی الانجیل، یہ جو مثلہم ہے اس کو، اور بھی ترکیبیں ہیں آسان ترکیب، یہ جو مثلہم ہے اس کو بنائیے مبتدا، اور کا زرعین یہ آگے ساری اس کی خبر ہے،
تورات میں تو ان کی یہ مسل صفت بیان ہوئی کہ وہ کیا ہے، کفار پر سخت ہیں، آپس میں رحم کرنے والے ہیں، رکوع سجدے کرنے والے ہیں، اللہ کے فضل کو تلاش کرتے ہیں، اور ان کے چہروں پر ان کے سجدوں کے اثر سے نمایاں نورانیت دکھائی دیتی ہے، یہ ان کے تورات میں وصف ہے. اور انجیل میں ان کا کیا وصف ہے؟ کزر عین اخرج شط اہو، یہ آگے سارا یہ خبر ہے بھائی اس کی، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ، اور ان کا وصف انجیل میں یہ ہے، کزرعین، جیسے کھیتی ہو، اخراج شطأہو، جس نے نکالی اپنی کومپل، شطأہو اپنی کومپل، بھائی درخت پر کوئی جو نیا پتا نکلتا ہے کسی شاخ پر، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کومپل کہتے ہیں، نیا پتا، اس کو شط ان کہتے ہیں، عربی میں کیا کہتے ہیں؟ شط ان. یا اسی طرح وہ جب فصل کا بیج ڈالا گیا، فصل کا بیج جب اس کو زمین میں ڈال دیا گیا، تو پھر اس بیج میں سے سب سے پہلے جو باریک سا وہ کومپل سے نکلتی ہے، وہ بھی شط ان ہے بھائی. تو وہ مراد ہے یہاں پر بھائی، یہاں پر وہ مراد ہے. کزر عین اخراج شط اہو، جیسے کہ کھیتی نکالی اس نے اپنی کومپل، فآزرہو، پھر اس کو قوی کیا، فآزرہو، پھر اس کو، آزارا کے معنی مدد دینے کے، قوت دینے کے، فآزرہو، پھر اس کو قوت دی، پھر اس کو مضبوط کیا. کزر عین اخراج شط آہو، جیسے کہ کھیتی جس نے اپنی کومپل نکالی، فآزرہو، پس اس کو مضبوط کیا، فاستغلظ، پس وہ موٹی ہوئی، فاستغلظ، پس وہ کومپل پھر موٹی ہوئی، فاستوى على سوقه، پھر سیدھی کھڑی ہوئی، على سوقه، سوق جمع ہے ساق کی، ساق، اور ساق کہتے ہیں درخت کے تنے کو، ساق کسے کہتے ہیں؟ تنا بھائی، جس پر پھر آگے شاخیں اور پتے لگے ہوتے ہیں، تو تنے کو ساق کہتے ہیں. اور یہاں فصل کا ذکر ہے، تو یہاں تو تنا نہیں، ساق کیا ہے اس کی فصل کی؟ وہ جو اس کی باریک سی ڈنڈی سی ہے، باریک سی نلی سی جو ہے فصل کی، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ فاستوى على سوقه، پھر وہ سیدھی کھڑی ہو گئی اپنی ڈنڈی پر یا اپنی نلی پر. یعجب الزراع، بھلی لگتی ہے الزراع کسانوں کو، بھلی لگتی ہے کس کو؟ زراع، کاشت کرنے والے کسان، کسانوں کو بھلی لگتی ہے، کاشت کرنے والوں کو بھلی لگتی ہے. لیغیظ بہم الکفار، تاکہ غصہ دلائے ان کے ذریعے اللہ کافروں کو، تاکہ اللہ غصہ دلائے ان کے ذریعے کافروں کو. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ اور مومنین کی مثال جو ہے انجیل کے اندر وہ یہ ہے، کزرع اخرج شطأہ، جیسے کھیتی جس نے اپنی کومپل نکالی، فآزرہو، پس اس کو مضبوط کیا، فاستغلظ، پس موٹی ہوئی، فاستوى على سوقه، پھر سیدھی کھڑی ہو گئی اپنی ڈنڈی پر. یعجب الزراع، خوش معلوم ہوتی ہے کاشتکاروں کو، کسانوں کو خوش کرتی ہے کاشتکاروں کو، یعنی ان کو بھلی لگتی ہے. لیغیظ بہم الکفار، تاکہ ان کے ذریعے غصہ دلائے اللہ کافروں کو. مسلمانوں کی یہ مثال ہے بھائی انجیل میں، مسلمانوں کی مثال یہ ہے، جیسے کھیتی ہو، پہلے کیا ہو؟ پہلے کومپل نکلی ایک بھائی، سب سے پہلے مسلمان ہوئے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک کومپل نکلی، پھر اس کے بعد اور کومپلیں نمودار ہوئیں،
پھر اس کے بعد وہ مضبوط ہوئی، تھوڑی سی قوت آئی ان میں، پھر وہ موٹی ہو گئی بھائی اور قوت آ گئی، پھر وہ اپنی ڈنڈی پر کھڑی ہو گئی یعنی پوری قوت پکڑ لی اس نے، اور ایسی فصل تیار ہوئی جو کاشت کرنے والوں کو بھلی لگتی ہے۔ خاص طور پر کاشت کرنے والوں کا ذکر کیا کیونکہ یہ کاشت انہی کا کام ہے، تو جو کھیتی کاشت کرنے والوں کو اچھی لگ رہی ہے، کاشت کرنے والوں کو تو ہر عیب وغیرہ کا پتہ ہوتا ہے فصل کے، تو جب ان کو اچھی لگ رہی ہے تو باقیوں کو بطریقے اولا اچھی لگے گی۔ تو یہ فصل تیار ہوئی، اللہ نے یہ فصل تیار کر دی۔ کیوں تیار کی؟ یہ جو مثال ذکر کی انجیل میں اللہ نے ان کی، یہ مثال ذکر کی ہے، تو یہ جو مثال ذکر کی اللہ نے کیوں؟ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ، تاکہ اس کے ذریعے کفار کو غصہ دلائیں۔ بھائی کہ یہ مومنین کی تو یہ حالت ہے، یہ تو اللہ فصل تیار کر رہے ہیں اور تم ان کا مقابلہ کبھی نہیں کر سکتے۔ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وعدہ فرمایا ہے اللہ نے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے، منہم ان میں سے، مغفرتا و اجرا عظیما، کیا وعدہ فرمایا ہے؟ مغفرت کا اور اجر عظیم کا۔ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما، اللہ نے وعدہ فرمایا ان لوگوں سے جو ایمان لائے ہیں اور وہ جنہوں نے عمل اچھے عمل کیے ان میں سے، ان کے لیے کیا وعدہ فرمایا؟ مغفرۃ واجرا عظیما، مغفرت اور اجر عظیم کا۔ تو یہ جو اوپر آیا ان کی یہ مثال ہے تورات میں، تورات میں اب بھی ایسے الفاظ ملتے ہیں جو بالکل انہی الفاظ کی قریب قریب ہیں۔ بھائی پتہ لگتا ہے انہوں نے ہر چیز میں تبدیلی کر دی لیکن پھر بھی وہ لفظ ملتے ہیں بھائی جو ان جیسے ہیں۔ اسی طرح انجیل کے اندر بھی اس جیسے لفظ ملتے ہیں جو اللہ نے مثال بیان فرمائی۔ بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ اور پھر انجیل میں تو یہاں تک ذکر ہے بڑے واضح لفظوں میں بھائی کہ پھر وہ دس ہزار کے نیک صفت لوگوں کے ساتھ کوہ فاران پر تشریف لائے۔ عبارت ان کی پوری ذہن میں، اس کی میرے ذہن میں نہیں، لیکن اسی طرح ہے کہ فاران، کوہ فاران پر وہ نمودار ہوا، وہ پیغمبر 10,000 قدوسیوں کے ساتھ، 10,000 پاک صفت لوگوں کے ساتھ جو ہے پیغمبر کوہ فاران پر ظاہر ہوا، اور اس میں اشارہ فتح مکہ کی طرف گئی۔ 10,000 صحابہ کو لے کر آپ فتح مکہ کے موقع پر تشریف لائے تھے، اور ان پہاڑوں پر، فاران جو ہے وہ پہاڑ جس پر غار حرا واقع ہے بھائی، اس کا نام ہے، تو یہ ان پہاڑ کے بیچ میں سے حضور علیہ السلام تشریف لائے 10,000 صحابہ کو لے کر۔ انجیل یاد رکھیے، تو یہ 10,000 کا ذکر ہے، لیکن یہ انجیل میں تبدیلیاں کرتے رہتے ہیں، اب بھی تبدیلی کا سلسلہ جاری ہے بھائی، اتنے اختلافات ہیں ان کے آپس میں، بیچ میں عبارتوں کی تبدیلیاں جو کی ہیں، یعنی انسانی کلام ہو تو اس میں تو ضرور تعارض واقع ہوتا ہی ہے بھائی، ایک جگہ کوئی بات کی ہے دوسری جگہ دوسری بات کر دی، تو اتنے تعارض ہیں کہ وہ خود پریشان ہیں کہ کیا کریں، ان تعارضوں کا حل کیا نکالیں۔ چنانچہ کمیٹیاں بناتے ہیں بھائی، بڑے بڑے پادری اکٹھے ہوتے ہیں بھائی، یہ تعارض ختم کرو کسی طرح ان کے، وہ پھر اور تبدیلیاں کرتے ہیں عجیب ایک صورتحال ہے، اور تبدیلیاں کرتے ہیں تاکہ ایک دوسرے کے مطابق ہو جائیں، لیکن 20 ختم کرتے ہیں 5-10 اور نئے نکل آتے ہیں بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ ان کے پرانے نسخوں میں 10,000 کا لفظ تھا بھائی، 10,000، انہوں نے کہا یہ 10,000 تو مسلمان اپنی دلیل بنا رہے ہیں، 10,000 کو بدلو، اس کو لاکھوں میں لے گئے بھائی۔ عجیب لوگ ہیں بھائی۔ بہرحال دعا کرو اللہ سب کو ہدایت دے، اللہ ہم سب کو ان کی ہدایت کا ذریعہ بنائے بھائی۔ سمجھ میں، اللہ تو قادر ہیں، اللہ کسی کو سبب بنا دیتے ہیں،
تو اللہ ہمیں بھی ان کی ہدایت کا سبب بنائے، اللہ ہمیں بھی کامل ہدایت نصیب فرمائے اور ہمیں ان کی ہدایت کا بھی ذریعہ بنائے۔ بھائی ایک انجیل ہے البتہ، انجیل برناباس کہتے ہیں اس کو، انجیل برناباس، یہ آج سے کوئی 100-150 یا 150 یا 200 سال کے لگ بھگ یہ دریافت ہوئی۔ بھائی کتابوں میں اس کا ذکر تو ملتا تھا، ان کی انجیلیں چار ہیں بھائی، تین یا چار ہیں غالباً مشہور، اور انجیل برناباس کا ذکر کتابوں میں ملتا تھا لیکن موجود نہیں تھی دنیا کے اندر۔ بھائی تو انہوں نے بھی بڑی تلاش کی، ان کو بھی نہیں ملی، ختم، سینکڑوں سال سے ختم تھی، بالکل اس کا وجود ہی نہیں تھا۔ اور برناباس جو تھے یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواری تھے، انہوں نے لکھی تھی۔ تو ایک پادری آج سے کوئی 150-200 سال پہلے کا، اس نے اس کی تحقیق میں سال ہاتھ سال لگا دیے، اس نے کہا میں اس کو ضرور تلاش کروں گا۔ بڑے بڑے جو شاہی کتب خانے تھے قدیم سے قدیم، وہ ان کی تلاش میں گیا بھائی، بادشاہوں کے محل میں ادھر ادھر جہاں وہ تلاش کر سکتا تھا، لگا رہا، یہاں تک کہ پھر غالباً شاید آسٹریلیا یا کس جگہ، یا آسٹریا کوئی ملک تھا، وہاں کے بادشاہ جو تھا اس کے محل، اس کے وہ تلاشی لیتا رہا، اور کرتے کرتے بالآخر اس کو اپنے ہی بادشاہوں کے محل میں ایک تہ خانہ مل گیا جہاں پر کتب خانہ تھا بھائی، ان کا دبا پڑا تھا، بند پڑا تھا۔ چنانچہ جب تہ خانے کا پتہ لگا، اس نے باقاعدہ حکومت کو بتلایا، اور پھر حکومت والے آئے، اور پھر اس کو کھولا گیا، اور وہ پادری بھی اندر اترا، اور اندر بڑی کتابیں موجود تھیں، اور انہی کے اندر ان کو پھر انجیل برناباس کا نسخہ ملا۔ انجیل برناباس کا نسخہ پھر انہوں نے جب اس کو پڑھا تو وہ پادری مسلمان ہو گیا۔ اس کے اندر صراحتاً ذکر، اب بھی اس کے نسخے اب تو عام ملتے ہیں بھائی، بازار سے آپ کو مل جائیں گے، جگہ جگہ محمد کا لفظ آ رہا ہے، محمد کو میں بھیجوں گا، محمد آئے گا، محمد کو آخری پیغمبر ہوں گے، سارا تفصیل۔ اور برناباس اس میں لکھتا ہے یہ جو دین عیسوی کو ابتدا میں ہی خراب کیا، یہ بھی یہودیوں نے خراب کیا تھا۔ یہودی پہلے کے تھے، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے تھے، تو کچھ لوگ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے تھے بھائی، تو انہوں نے کہا کہ اگر ہم ان کے ساتھ لڑائی کریں گے تو ختم، تو بہت مشکل ہے اب ہم ان کو کریں، یوں کرتے ہیں انہی کے اندر بیچ میں گھس جاتے ہیں، ان کے عقیدے خراب کرتے ہیں۔ چنانچہ ایک یہودی تھا، پولس نام تھا، وہ بظاہر عیسائی بن گیا اور بڑا پیر بن گیا ان کا بھائی، بڑا پیر بن گیا، اور اس نے پھر یہ تثلیث کہا کہ خدا ایک نہیں تین ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں وغیرہ، اس طرح کی باتیں اس نے پھیلانا شروع کر دی بھائی۔ اور تو چنانچہ یہ برناباس کے اندر جو ہے وہ ان یہودیوں پر بھی بڑے غم و غصے کا اظہار کرتے ہیں، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو حواری ہیں، کہ انہوں نے دین کو خراب کر دیا ہے، دین کو بدل دیا ہے، بالکل واضح لفظوں میں ساری باتیں انہوں نے اس کے اندر لکھی ہوئی ہیں۔ تو وہ پادری پھر مسلمان ہو گیا بھائی، مسلمان ہو گیا، اور ہدایت اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، انہی کے مکتب محل سے ملی، انہی کے تہخانوں سے ملی، انہی کی کتابوں میں برناباس کا ذکر بھی ملتا تھا، انہی کے آدمی نے تلاش کی، انہی کے حکومت والوں نے آ کر نکالی، لیکن انہوں نے پھر کیا کہہ دیا، وہ یہ تو مسلمانوں نے ہمارے ادھر لا کر چھپا کر رکھی، آج بھی اس کو، تو آج بھی اس کے نسخے مل جاتے ہیں، عام مل جاتے ہیں بھائی۔ چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔